السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ وزیراعظم کے سخت احکامات پر عمل درآمد، یقینی بنانے کے لیے چیئرمین مارکیٹ کمیٹی فیصل آباد غلہ منڈی پہنچ گئے۔ چوہدری ابرار رشید ڈھلو نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ضلع میں سرکاری ریٹ لسٹ کا جائزہ لینے کے لیے مختلف پوائنٹس کا وزٹ کیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی فیصل آباد شاہ صیب مکھی کی تفصیلات کے مطابق اس موقع پر انسپیکٹر مارکیٹ کمیٹی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ معیاری اور سستی اشیاء کی فراہمی کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے مارکیٹ کمیٹی کے ذمہ داروں کو مناسب ہدایات بھی جاری کیں۔ دورے کے موقع پر اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول نے مارکیٹ سمیت مختلف دکانوں کا معائنہ کر کے روزمرہ کی اشیاء، خوردونوش کی چیزوں کی قیمتوں، معیار اور صفائی ستھرائی کو چیک کیا۔ اس کے علاوہ ریٹس بھی معلوم کیے۔ انہوں نے کہا کسی کو بھی منافع خوری، گراں فروشی اور عوام کے ساتھ ناانصافی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اگر کوئی بھی گراں فروشی کا مرتکب ہوا تو اس کی دکان سیل اور مالک کو گرفتار کر کے قانونی کارروائی کی جائے گی۔